अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ उदाशमी। आप मुझे मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं। पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फ़ैसला और पाकिस्तान की आवाम के मुस्तकबिल का फ़ैसला बंद कमरे में चंद लोगों ने एक रफ सी डायरी के ऊपर पेंसिल से लिख के कुछ इस तरीके से रखा हुआ है और इसको अब प्रैक्टिकल ग्राउंड्स के ऊपर ले आएंगे। उसी के लिए इस वक्त काम चल रहे हैं। लग रहा था कि शायद मामलात हाथ से निकल रहे हैं अथॉरिटीज़ के और इंटरनेशनल मीडिया की कवरेज, लोकल कवरेज के अकॉर्डिंग क्रिटिसिज्म भी बहुत ज़्यादा आया, लेकिन इन दी एंड मामलात पाकिस्तान में आप सबके कंट्रोल से बाहर हो सकते हैं, सियासतदानों के कंट्रोल से बाहर हो सकते हैं, लेकिन कुछ चंद अथॉरिटीज़ हैं, इनविजिबल अथॉरिटीज़ हैं, जिनके हाथ से मामलात यहाँ कभी भी नहीं निकलेंगे। बिलावल भुट्टो ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसको मैंने बड़ा अप्रिशिएट किया था कि बड़ा मैच्योर सियासी नज़रिया रखते हैं, वो दूरअंदेश नज़रिया रखते हैं। हालांकि वो ट्राइड आउट सियासतदान नहीं हैं, उनको पीडीएम की गवर्नमेंट में फॉरेन मिनिस्ट्री मिली थी, लेकिन उस वक्त की किसी भी परफॉर्मेंस को आप ओवरऑल रेट नहीं कर सकते उस बंदे की सियासत के ऊपर। लेकिन बिलावल भुट्टो और आसिफ जरदारी का कॉम्बिनेशन पीपल्स पार्टी में ऐसा है, जो जितना मर्जी बिलावल साहब एक मैच्योर सियासत कर लें, लोग स्टिल उनसे हिचकिचाएंगे, स्टिल हेजिटेंट महसूस करेंगे। इसलिए नहीं कि आसिफ अली जरदारी से हमारी कोई पर्सनल लाइकिंग या डिसलाइकिंग है, बल्कि 2013 से पहले जब पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में थी, तब अनफॉर्चुनेटली हम में से बहुत से लोगों ने उसको फर्स्ट हैंड विटनेस किया था। ये 1970-1980 की बात नहीं है। जो पीपल्स पार्टी की पुअर डिसीजन मेकिंग थी, जो उनके ड्रॉबैक्स थे, उस सारी चीज़ का जो मुल्क के ऊपर असर आया, आवाम के ऊपर असर आया, आपकी मईशत जिस तरीके से डिस्ट्रॉय हुई उनके टेन्योर में, वो हमने देखा है। तो आसिफ अली जरदारी का जो प्रेसिडेंशियल टाइम पीरियड हो सकता है, उनकी गवर्नमेंट में आने से जो चीज़ें आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, उसका अंदाज़ा लोगों को बखूबी है। लेकिन मामलात बिलावल भुट्टो ने जिस तरीके से कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, तो कि मैंने अपने वालिद साहब से कहा है कि जी मुझे फ़ैसला करने दें, तो फ़ैसला ना जरदारी साहब ने करना है, ना बिलावल साहब आपने करना है, किसी ने भी नहीं करना। यहाँ पर अभी मैंने बताया कि एक रफ सी डायरी पे, रफ से पेज के ऊपर आपके मुस्तकबिल का, इस मुल्क का फ़ैसला करके उन्होंने रख दिया है, और वो टाइम लाइन पहले से सेट है, चीज़ें उसके मुताबिक होंगी, या फिर आपको आप एलिमिनेट हो सकते हैं सीन से, लेकिन वो प्लान्स एलिमिनेट नहीं हो सकते। शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, चौधरी शुजात, अलीम खान समेत इंपॉर्टेंट लीडर्स पर मुश्तमिल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कल की जाती है, जिसमें आसिफ अली जरदारी ऐलान करते हैं कि हम मुस्लिम लीग नून को वफाक में हुकूमत बनाने में सपोर्ट करेंगे, और ख़ुद हमें कोई मिनिस्ट्रीज एज सच नहीं चाहिए। लेकिन बाद में उनका जो डिमांड्स आती हैं, वो पहले से भी यही थी कि प्रेसिडेंशियल पोजीशन चाहिए पीपल्स पार्टी को, सेनेट का चेयरमैन चाहिए उनको, स्पीकर ऑफ नेशनल असम्बली भी पीपल्स पार्टी का होना चाहिए, यानी कि प्राइम मिनिस्टर आप रहें, सीएम पंजाब मरीम नवाज़ वो आ जाए, कोई हमें मुज़ाहिका नहीं है, हम आप पर कुर्बान करते हैं इन सीट्स को। बिल्कुल जैसे पीडीएम 1 में बिलावल भुट्टो को फॉरेन मिनिस्ट्री दी और शहबाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर की पोजीशन पर बिठा के उन्होंने ऐसे जाहिर किया आसिफ अली जरदारी ने कि हम कुर्बान कर दी हमने ये प्राइम मिनिस्टर की सीट आप पर। हालांकि एक अंधे को नज़र आ रहा था उस वक्त कि जो भी बंदा इस वक्त प्राइम मिनिस्टर बनेगा, वो अपनी आज तक की जितनी भी सियासी खिदमात उस बंदे ने की हैं, चाहे उसने अपना हर चीज़ कुर्बान कर दी हो मुल्क पे, लेकिन वो उसको मल्टीप्लाई बाय ज़ीरो कर देगा, और वो किया शहबाज शरीफ ने। वो परफॉर्म नहीं कर पाएगा, ये भी पता था, स्टिल वो प्राइम मिनिस्टर की पोजीशन के ऊपर आए। इस दफ़ा भी कुछ उसी तरीके के हालात बने हैं, और उससे वर्स हैं। पीडीएम 1 से ये वर्स तरीके से पीएमएलएन फंस रही है इस दफ़ा। एक होस्टेज सिचुएशन है कि अगर ज़्यादा मसला हुआ तो जी स्पीकर आपका, सेनेट आपका, तो नो कॉन्फिडेंस वोट दें, शहबाज शरीफ को उठा के बाहर फेंकें। अगर बिल्स पास करवाने हैं, बिल्स को रोकना है, तो प्रेसिडेंशियल पोजीशन आपकी जो मर्जी करें, ठीक है जी, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर्स मौजूद हैं, आप बहुत कुछ उससे कर सकते हैं। यानी कि पीएमएलएन अपने आप को ऐसी कंडीशन में, ऐसी हुकूमत पे तरस भी आपको कम ही आता है, जो खुद अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मार रही है, खुद अपने लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रही है, तो आप क्या ऐसे किसी बंदे से सिंपैथी रख सकते हैं? उस पर तरस खाने की ज़रूरत नहीं होती है। इन सारी चीज़ों में जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, एक तो सीएम पंजाब में पहली दफ़ा एक ख़ातून चीफ मिनिस्टर का आना है, मरीम नवाज़ का। और मरीम नवाज़ की पॉजिटिविटीज़, वही बात कि जी ट्राइड आउट पॉलिटिशियन नहीं है वो, उनका हमें पिछला कोई भी नहीं रिकॉर्ड पता कि वो जब मिनिस्ट्री में होंगी या पोजीशन पे होंगी तो कैसे बिहेव करेंगी। डायरेक्टली पहला इलेक्शन लड़ा और डायरेक्ट वो चीफ मिनिस्टर लगी हैं पंजाब का। उसमें एक प्रेशर उनके ऊपर बहुत ज़्यादा मौजूद रहेगा जो उनकी फैमिली का है, इस तरीके से कि उनकी अपनी फैमिली में बहुत से चीफ मिनिस्टर पंजाब मौजूद हैं,
ان کی فیملی میں پرائم منسٹرز موجود ہیں اور اس ٹینیور میں شہباز شریف ان کے جو انکل ہیں وہ پرائم منسٹر ہوں گے. تو مریم نواز کو ایک اسٹینڈرڈ ہے جو ان کے لیے سیٹ کیا گیا ہے. جیسے حمزہ شہباز جب آئے تھے بزدار کے بعد پنجاب کا سی ایم، بہت تھوڑے ٹینیور کے لیے آئے، لیکن لوگوں نے اس تھوڑے ٹائم پیریڈ میں ہی حمزہ شہباز کو جج کر لیا تھا. ان کو انف ٹائم نہیں ملا. رپورٹس کے اکارڈنگ نواز شریف بھی کچھ سیٹسفائیڈ نہیں رہے حمزہ شہباز کی پولیٹیکل اپروچ سے جب وہ چیف منسٹر پنجاب بنے تھے. اب مریم نواز نے اپنے جو ان کے کزن ہیں ان کے ساتھ جو معاملات رہے وہ انہوں نے آبزرو کیے ہیں، اور وہ جو ایک کشیدگی ہے ان دونوں کزنس کے بیچ میں وہ بھی اس وجہ سے ہی موجود ہے. کزن رائیولری، پھر جی آپ نے وہی فیملیز کے اندر ہوتا ہے نا، دیکھو اس نے کتنے اچھے نمبر لیے تھے، تم نے کیوں نہیں لیے. تو اس لحاظ سے تو مریم نواز کو پرابلم نہیں ہے. شی ول پرفارم بیٹر دین حمزہ شہباز، یہ ایک بات ہے. لیکن ان کا ایکچوئل میں جو کمپٹیشن ہے وہ ہے شہباز شریف اور نواز شریف کے ساتھ، اپنے والد کے ساتھ. کیونکہ فیملی کی جب آپ کی پولیٹکس اس طریقے سے چل رہی ہو، اور ان کی میں نے پہلے بھی بات کی تھی کہ پی ایم ایل این کے پاس بہت سی اچھے پروجیکٹس اور ان کی اچھی خدمات ہیں جس کو وہ استعمال کر سکتے ہیں. انہوں نے ملک کے لیے اچھے کام بھی کیے ہیں، لیکن اس وقت کے ان کے یہ پی ڈی ایم کے بعد سے جو انہوں نے کام شروع کیے، جس طریقے سے انہوں نے خود کو بھی گرایا، پھر ملکی حالات کو بھی گرایا، معیشت کو بھی گرایا، تو اس سے ان کے اوپر طرز آپ کو کم نہیں آتا ہے. تو مریم نواز نے اس کو بیسیکلی ٹاپ کرنا ہے، جو ان کی پریویس پرفارمنسز رہی ہیں شہباز شریف کی اور نواز شریف کی. اب وہ کس طریقے سے کر سکیں گی یہ ایک کویشچن ہے. لیکن اس سے بھی بڑا ایک چیلنج جو مریم نواز نے فیس کرنا ہے وہ ہے اپوزیشن کا. کیونکہ پنجاب اسمبلی میں پی ایم ایل این میجورٹی کے ساتھ بے شک ہے، لیکن وہ تھوڑے سے سیٹوں سے ہی جیتی ہے. وہاں پر ایک اچھا خاصا نمبر اپوزیشن کا موجود ہے، اور وہ ایسی ویسی اپوزیشن نہیں ہے، وہ پی ٹی آئی کی اپوزیشن ہے، عمران خان کی تربیت یافتہ اپوزیشن ہے. عمران خان کو جس طریقے کی گورنمنٹ کرنی آتی ہے وہ اس سے کہیں گنا 4 ہاتھ آگے جا کے وہ اپوزیشن چلاتے ہیں. یہ 2013 میں ہم نے بڑے اچھے طریقے سے دیکھا تھا. اور اس وقت آپ نے ایک چھڑی ہوئی اپوزیشن ہے جس میں آپ نے آ کے حکومت کرنی ہے. عمران خان ان کا لیڈر جیل میں، کیسز یہ وہ، اور وہ ریلیکس ہے جیل کے اندر، وہ بڑے ریلیکس مائنڈ کے ساتھ ان کو گائیڈ کر رہا ہے. اور آپ ان کی اس چیز کو دیکھیں کہ عمران خان نے پہلے اپنا جو بھی مائنڈ سیٹ رکھا تھا، لیکن اب وہ بھی ایک وار مائنڈ سیٹ میں آ چکے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ آپ نے جنگ ختم ہی نہیں کی. آپ نے معاملات کو سیٹل ڈاؤن کرنے کی بجائے آپ نے ہر طرح کا اس کے اوپر کیس ڈالا. آپ نے اس کو غدار بھی بنایا، آپ نے اس کو بے ایمان بھی بنایا، آپ نے اس کو کریکٹر لیس بھی بنایا. ٹھیک ہے، اور سب سے امپورٹنٹ یہ کریکٹر لیس والا جو کیس ہے، عدت کا کیس ہے، تو آپ نے ہر لحاظ سے ایک بندے کو ہٹ کیا. تو وہ بھی ایک وار مینٹالٹی کے اندر آ گیا ہے، جس کا اندازہ آپ اس چیز سے کریں کہ انہوں نے خیبر پختونخوا میں علی امین گنڈا پور کا نام جو ہے وہ شامل کیا ہے کہ ان کو سی ایم کے پی کے بنایا جائے گا. اب ایک بڑا جو ہے اپرور سامنے آیا، لوگوں کی بڑی مخالفت اور بڑا تنقید کا سامنا ہوا کہ یہ ایک جس مزاج کے وہ بندے ہیں کہ ایک اگریسو اپروچ رکھتے ہیں، وہ بڑی اپ فرنٹ قسم کی اسٹریٹ اپ اپروچ ہے. وہ ایک کام ڈاؤن بندہ نہیں، جیسے گوہر علی خان ایک مثال ہے. وہ ایک کہتے ہیں نا ٹھنڈی ہوا کا جھونکا قسم کا انسان ہے، کام ڈسکشن، غصے کی بھی بڑی بہت اگریسو، اور بہت امپورٹنٹ بات بھی اگر وہ کر رہے ہیں، بہت دکھی بات بھی اگر وہ کر رہے ہیں، تو ان کا ایک مزاج بڑا تحمل والا ہوگا. اب علی امین صاحب کا تو یہ مزاج نہیں ہے. تو اس کا پرپز عمران خان کی آپ کو مینٹالٹی کا اندازہ ہوتا ہے ان کی اس چوائس آف چیف منسٹر فار خیبر پختونخوا سے، کہ عمران خان نے جس بندے کو چوز کیا ہے کہ وہ ایک وار مینٹالٹی میں چلے گئے ہیں کہ آپ اگر ان کو وہ کہتا ہے نا ایک بندہ کہ اچھا ایسے تو پھر ایسے ہی صحیح، تو میں ایسا بندہ ہی لے آتا ہوں. تو یہ ایک چیز ان کی علی امین صاحب کی جو چیف منسٹر خیبر پختونخوا کے لیے عمران خان کی چوائس ہے، یہ آپ کو بخوبی اندازہ کرنے کے لیے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ عمران خان اس وقت کس طرح کی مینٹل سٹیٹ میں آ چکے ہیں. ٹینشن والی نہیں ہے، ہاری ہوئی نہیں ہے، ایک وار مینٹل سٹیٹ میں وہ اس وقت موجود ہیں. لیکن سما نیوز کی رپورٹ کے مطابق لاہور پولیس نے نامزد وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کی گرفتاری کے لیے حکمت عملی تشکیل دے دی ہے. تفصیلات کے مطابق عام انتخابات 2024 میں منتخب ہونے والے 9 مئی کے اشتہاریوں کی گرفتاری کے لیے حکمت عملی تشکیل دے دی گئی. لاہور پولیس کو مطلوب کامیاب امیدوار علی امین گنڈا پور، اسلم اقبال اور امتیاز شیخ سمیت متعدد اشتہاریوں کی گرفتاری کے لیے جیو فینسنگ، موبائل ٹریکنگ اور آئی پی ایڈریس ٹریک کرنے کا عمل شروع کر دیا گیا ہے. ثانیہ 9 مئی کے پرتشدد واقعات کی تحقیقات کے لیے قائم جے آئی ٹی کا کہنا ہے کہ انتخابات میں سیٹ حاصل کرنے والے اشتہاریوں کی گرفتاری مکمل قانون کے مطابق ہوگی. ملزمان انتخابی مہم اور نتائج کے دوران مسلسل کارکنوں سے رابطے میں رہے ہیں.
یہ بات پشاور ہائی کورٹ میں بھی جو ہے اپیل جب دائر کی گئی تھی ایک دفعہ لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کی اور ری الیکشن کیمپیننگ سے پی ٹی آئی کو روکا جا رہا ہے 2-3 مہینے پہلے، تو اس میں جو ہے یہ بات مینشن تھی ایف آئی آرز کو ریزرو کرنے کی، اریسٹ وارنٹس کو ریزرو کر کے رکھنے کی، کہ ایک پی ٹی آئی کا کارکن جب باہر نکل جاتا ہے مشکل سے جیل میں سے، اس کو پھر سے کسی اور ریزروڈ ایف آئی آر میں جیل میں واپس ڈال دیا جاتا ہے. تو یہ 9 مئی ایک ایسا ریزروڈ اریسٹ وارنٹ ہے کہ جس کے اوپر جب دل کرے گا انہوں نے اس کو لگانا ہے، اس کو جیل میں ڈال دینا ہے. پہلے ویٹ کیا گیا کہ عمران خان نامزد کریں خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر کا نام، تاکہ پھر اس والے کے اگینسٹ جو ہے نا وہ کاروائی کی جائے. ابھی یہ ان کی جگہ علی امین گنڈا پور کی جگہ اگر گول علی خان ہوتے فار ایگزامپل، تو انہوں نے ان کا اریسٹ وارنٹ نکال لینا تھا. ٹھیک ہے، حالانکہ 9 مئی کے واقعے میں وہ بالکل موجود نہیں تھے. حالات اس طریقے سے ہیں پاکستان میں اس وقت. اس میں فردر جو پاکستان کے اس کشیدگی جو بڑھ رہی ہے ملک کے حالات میں، اس میں ہب پی بی 21 میں دوبارہ گنتی کے معاملے پر 2 گروپوں میں جھگڑے کے بعد فائرنگ ہوئی، جس سے 2 افراد ہلاک ہو جاتے ہیں، 8 سے زائد زخمی ہیں. پولیس کے مطابق ہب سیوک سینٹر کے باہر یہ فائرنگ ہوئی ہے، اور بلوچستان کے اس ٹائم بہت سے امپورٹنٹ جو شاہراہیں ہیں ان کو بند کر دیا گیا ہے پروٹیسٹ کی وجہ سے، احتجاج کی وجہ سے. اور وہ احتجاج ہو کیوں رہا ہے؟ دھاندلی کے لیے، دھاندلی کے اگینسٹ. پی ٹی آئی کے علاوہ بھی جو موجود ہیں لوگ ڈفرینٹ، جن کو ہے کہ ہم سیٹس جیتے تھے لیکن ہمیں ہروا دی گئیں، وہ موجود ہیں. پی ٹی آئی 4-5 سیٹس جو ہے کلیم کر رہی ہے بلوچستان میں کہ ان کو ہروایا گیا ہے. اب ان معاملات میں فردر جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی آ جاتے ہیں کہ وہ خیبر پختونخوا کے اوپر بڑی گہری نظر رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ یہ مجھے مل جائے. اور اس سے بھی زیادہ جو گہری نظر انہوں نے رکھی تھی وہ جی پریزیڈنشل پوزیشن کے اوپر، پریزیڈنٹ بننا چاہ رہے تھے وہ ملک کا. وہ بھی ہاتھ سے نکل گئی. خیبر پختونخوا میں عبرت ناک شکست کے باوجود ایک بندہ دکھی ہے کیونکہ اس کے دل میں ہوپ موجود ہے، کیونکہ لا تو چل نہیں رہا، دھاندلیاں تو ہو رہی ہیں. تو وہ کہہ رہا میرے لیے بھی تھوڑی سی آپ اونچ نیچ کر کے مجھے بھی کسی جگہ پہ تھوڑا سا ایڈجسٹ کر دیں. تو جے یو آئی جو ہے وہ آپ کی بلوچستان میں چلی جائے گی. چیف منسٹر فضل الرحمان صاحب کو بنانے کے وہاں پر چانسز بن رہے ہیں. آپ کا پنجاب پی ایم ایل این کے پاس آ جاتا ہے، پیپلز پارٹی سندھ میں چلی جاتی ہے، وفاق میں بھی اپنی سیٹس لے لیتی ہے. تو ملک میں تھوڑا تھوڑا کر کے ہر ایک کو کچھ نہ کچھ ملے گا، سب خوش ہو جائیں گے سوائے عوام کے. عوام کے علاوہ سب کو کوئی نہ کوئی چیز یہاں پر پرووائڈ کی جائے گی. ساتھ ساتھ ایک کوئک جو ہے نظر انڈونیشیا کے الیکشنز کے اوپر، تو 8,20,000 وہاں پر پولنگ سٹیشنز ہیں انڈونیشیا کے ان الیکشنز میں. 200 ملین سے زیادہ رجسٹرڈ ووٹر ہے. دنیا کی سب سے بڑی مسلم پاپولیشن ہے انڈونیشیا کی، 277 ملین مسلمز رہتے ہیں. اور اب اس الیکشنز کا رزلٹ مجھے تو لگتا ہے آ جائے گا ان کا، لیکن ہم پاکستان ان الیکشن اپنے 8 فروری کے الیکشنز کو لے کے اسٹل روتے دھوتے رہیں گے، اور پتہ نہیں نتائج کا کیا ہی بنتا ہے. بلکہ نتائج تو ہے نہیں، کمپرومائزڈ ہے یہاں پر ہر چیز. پی ڈی ایم سے بھی زیادہ ویک اس پوزیشن میں سی ایم پنجاب مریم نواز ہیں، اور ان کی نیشنل اسمبلی کی جو سیٹ ہے وہ خالی ہو جائے گی، وہ ویکنٹ ہو جائے گی. اس کے اوپر ضمنی انتخابات کروا کے خواجہ سعد رفیق کے آنے کے چانسز ہیں. اب اس پی ڈی ایم کو میں پی ڈی ایم پرو میکس یا پی ڈی ایم ہائیبریڈ کہنے کے حق میں نہیں ہوں، کیونکہ اس سے آپ بہتر کا ایک امیج جاتا ہے. یعنی کہ پرو میکس تو ایک بہترین والے ورژن کو کہتے ہیں نا فون کے. اس لیے میرا خیال ہے اس کو آپ کو نیا نام دیں. جیسے اگر آپ اس کو ایکچوئل ٹرمز میں جو لٹرلی یہ ہے، اگر ہم وہ نام دے دیں کہ جی جمہوریت آمریت پاکستان پارٹی، ٹھیک ہے جی، ڈیموکریسی پلس ڈکٹیٹرشپ. کیونکہ اس وقت تو ہمارے ملک میں ڈیموکریسی اور ڈکٹیٹرشپ ایک پیج پہ آ گئے ہیں پھر سے، کیونکہ یہاں سروائیو کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایک پیج کے اوپر ہوں. لیکن ابھی تک کے لیے تو بیسیکلی ویسے میں ایک چیز جو سب سے ضروری جو میں نے دیکھی تھی میں شیئر کرنا چاہتی ہوں، وہ ہے عدیل افضل کے ایک ویڈیو پیغام. اور یہ کوئی ڈس رسپیکٹ کی سینس میں نہیں ہے، وہ بالکل وہ بھی رسپیکٹفل مینر میں ہی بتا رہے ہیں کہ ہم اگر ملک کے حالات کو اس طریقے سے چلا لیں. اور میں بھی اس کو ود آل ڈیو رسپیکٹ چاہتی ہوں کہ ہمارے ملک میں اس نظام کو اگر آپ اپلائی کر دیں، اس طریقے کو اپلائی کر دیں ہمارے الیکٹورل سسٹم میں اور ہمارے اس جمہوری نظام میں، تو معاملات بہت بہتر ہو جائیں گے. اس ویڈیو کو آپ انجوائے کریں. میری طرف سے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں. اگر آپ نے چینل کو فالو نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. یہ الیکشن اور ان کے متنازع نتائج کے بعد ملک میں جو صورتحال پیدا ہو چکی ہے، اسے دیکھ کے مجھے یہی لگتا ہے کہ ہم جیسے لوگ جو یہ کہا کرتے تھے کہ فوج اور دیگر اداروں کا سیاست میں کوئی کردار نہیں ہونا چاہیے، اب وقت آ گیا ہے کہ انہیں سیاست میں باقاعدہ شمولیت اختیار کر لینی چاہیے. اسٹیبلشمنٹ اور دیگر ادارے کسی ایک سیاسی جماعت کو اقتدار میں لانے کے بجائے بہتر ہے کہ اپنی خود کی ایک سیاسی جماعت بنا لیں جس کا نام ہو عسکری جمہوری
पार्टी। और किसी भी इदारे के हाजिर सर्विस अफसर को यह हक हासिल होना चाहिए कि वह बराह रास्त इंतखाब लड़के रुकने पार्लियामान बन सके, क्योंकि अगर एक हाजिर सर्विस जर्नैल वापडा चला सकता है, स्पार्को का सरबराह बन सकता है, टेलीकम्युनिकेशन संभाल सकता है, तो वो रुकने पार्लियामान बन के कानून साजी भी कर सकता है। कम से कम इस तरीके से अवाम में मैंडेट के चोरी होने का गम गुस्सा तो नहीं होगा। मेरा घर जिस हल्के में है, वहां से मैंने खुद कादिर अली नाइल, जिनका ताल्लुक हजारा डेमोक्रेटिक पार्टी से है, उनकी फतह का रिजल्ट टेलीविजन पे देखा। और ये कोई 1, 2 या 4 पोलिंग स्टेशंस का नतीजा नहीं था, ये मुकम्मल नतीजा था। सुबह उठा तो मुझे पता चला कि वहां से गालिबन पीपल्स पार्टी का कोई कैंडिडेट जीत चुका है। और हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया में बैठे सहाफी जनाब सलीम साफी साहब ने इस चीज को बहुत सेलिब्रेट किया कि बलूचिस्तान में कौम परस्तों को शिकस्त हुई है और वहां से पीपल्स पार्टी और नून लीग को सीटें मिली हैं, और इस तरह से बलूचिस्तान कौमी धारे में शामिल हो गया है। यानी बलूचिस्तान के लोगों का मैंडेट चोरी करके, अपने मनपसंद अफराद को वहां पे मुसल्लत करके और आपस में बलूचिस्तान की सीएमशिप को माले गनीमत की तरह डिस्कस करके आपको लगता है कि आप बलूचिस्तान के लोगों को हक दे सकेंगे? आपको लगता है कि यह बलूचिस्तान का कौमी धारे में शामिल होना है? आपको लगता है कि एक शख्स इमरान खान की तस्वीर अपने बैनर और पोस्टर्स पे लगा के अवाम से वोट ले और इलेक्शन जीतने के 1 दिन बाद नून लीग में शामिल हो जाए, यह जमहूरियत है? ऐसी बेगैरत, ऐसी बददियानत जमहूरियत की हमें कोई जरूरत नहीं है। और वो तमाम बड़े बड़े सियासी लीडर्स जो आए रोज अपनी तकरीरों में हम पर यह एहसान जताते हैं कि उन्होंने इस मुल्क में जमहूरियत के लिए बहुत सी कुर्बानियां दी हैं, वो एक बार ये भी तो बताएं कि वो इक्तदार में आए कैसे। यानी मियां नवाज शरीफ साहब को यह गिला तो है कि 2018 के इलेक्शन में धांधली हुई, उनके खिलाफ केसेस बनाए गए, उन्हें नाअहल करार दिया गया, लेकिन क्या वो एक दफा यह बताना चाहेंगे कि 80 और 90 की दहाई की सियासत में वो क्या कर रहे थे? वो इक्तदार में आए कैसे थे? पीपल्स पार्टी को अपनी शहादतों पे और अपनी कुर्बानियों पे बहुत फख्र है, तो वो ये भी तो बताए ना कि भुट्टो साहब ने 71 में मैंडेट चोरी करके हुकूमत बनाई थी, जिसकी वजह से मुल्क टूट गया था। इसी तरह इमरान खान के वो लोग जिनको आज मैंडेट के चोरी होने का गम है या एस्टेब्लिशमेंट की बराह रात इलेक्शन में शमूलियत का गुस्सा है, वो भी तो 2018 के इलेक्शन में अपनी गलती को तस्लीम करें ना। अगर आप लोगों ने अपनी गलतियां ही तस्लीम नहीं करनी और ऐसे मिल बैठ के बंदर बांट करके इक्तदार बनाना है, तो इलेक्शन कराने की क्या जरूरत है? हमसे वोट लेने की क्या जरूरत है? आप लोग कहीं पे भी इकट्ठे हो जाया करें, अपने इंटरव्यू दे दिया कीजिए, जहां से आपकी सिलेक्शन होनी है वहां से सिलेक्ट होके आ जाया करें। और ये जो जुमला था ना कि मुल्क नाजुक दौर से गुजर रहा है, हमें मुश्किल फैसले करने होंगे, ये आमिरों का जुमला था, ये सियासतदानों के लिए नहीं था। तो सियासतदानों से दरखास्त है कि अगर आपने भी यही जुमला इस्तेमाल करना है और आइन की पामाली करनी है, अवाम के मैंडेट से इनहराफ करना है, तो बेहतर है कि आप एक सियासी जमात बना लें सब मिलके, और उस सियासी जमात का नाम होना चाहिए अस्करी जमहूरी पार्टी।